Hmm?
ਬੱਚਾ ਦੇਖ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠ ਗਿਆ। ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਰਸ਼ ਹੁੰਦੀ।
به من دیگر که دیگر في عند المحكمة بنمشي برجولة هذا. ايوه لا يعني وقفنا السيارة عند ورا المحكمة.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن جگہ دیکھ رہے ہیں یہ جو درخت دیکھ رہے ہیں یہ جگہ ٹھیک وہی ہے درختوں والی حضرت سلمان فارسی کے نام کے اوپر، لیکن یہ درخت اب حضور کے زمانے کے نہیں، جب ان کی حکومت آئی تو انہوں نے یہاں پہ مورچے بنائے تھے مسجد بنائی تھی حفاظت کے لیے، اس پہاڑ کے پیچھے مسجد مینار ہے، اسے اس کو دو قبلوں والی مسجد کہتے ہیں، جس کے وجہ یہ مسجد بند ہے، شوئے شوئے گھومے یہ کام ہو رہا ہے بھائی، یہ دیکھیں یہ اوپر یہ راستہ بنا رہے ہیں تاکہ مسجد کو جا کے ملے، تاکہ کدھر سے جو آدمی آئے اور 300 سے 400 میٹر اس کی اونچائی ہے، اگر اس کا گول
چکر لگایا جائے تو یہ حجات کرام 14 سے 15 کلومیٹر جا بن گئے. Thank you.
امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ਜਿਹੜਾ
ਜਿਹਦਾ ਤਾਬਾਰਾ ਹੈ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਵੇ ਸੋਜਤ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਵੇ ਸੋਜਤ ਦਾ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਲਿਆ ਬੋਤੇ ਬੈਠਰੀਆ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਮੋ